A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. As-salatu was-salamu ala khayril khalq Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd, faqad qala Allahu tabaraka wa ta'ala fi kitabil karim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shahri sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kargil today's extended con gama. Ma Hussein Khalid Chosna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. چا نظر یتی وقت پو زایا مامو مبا دینگ از دو چخ شخصیت چی از دعوت تانسید کوئی فیق پو تارو بی محتاج مید حجت الاسلام والمسلمین شیخ صادق بلاغی فیق پو از دعوت تانسید کوئی فیق پو چیئرمین جکسیوت انجمن صاحب زمان کرگل لداخی بہت بہت شکریہ سر بہت بہت شکریہ یرز دی ماہ رمضان مبارک یری کافی شیڈول ٹائیڈ جو ریری قیمتی ٹائم پر پھنگ سے اچھا تانچس پلا اچھا جو سرین مزر جو ngachan tax pe jo kafi yadi schedule pu mane tied jo chan inshallah ngas koshish be jo the program pe ramzan ka ngate sawal khachik ta jo yang de ilawa rang chairman jo so jo rang do term elected rang as a chairman anjuman sahib zaman influential religious organization chin jo kargil district ki chan sheikh sahab sabse nangi dena question pollution jo mah ramzan مبارک دی بابرکت مہینہ درول نیو جو خدا ارسا مزاد پسنگ مولے دو چام سک مہینہ یدنا سب سے افضل ترین مہینہ ماہ رمضان دی مہینہ نگتا جاغ دو جو یعنی ایم بویم بویم شبا قدر نگتا یو جو چاننگی پہلا سوال ایران دیو لوشن جو ماہ رمضان کا ارز بلک تفسیر چی بچا جو دونے ایم بویم بو روزہ دو پی فائدہ چیو جو بینیفٹ دی چی چیو دونے ہم کوشن چی دیو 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 جو دی رمضانی تحریک پو ہر سال چینج چینل سے جو بسم اللہ تک ملک کر سٹارٹ بچے جو انشاءاللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین نحمده و نصلی و نسلم علی سید الانبیاء محمد و عترته الطیبین الطاہرین و لعنت اللہ علی اعدائهم اجمعین اما بعد قال اللہ الحکیم في كتابه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون يوسي ناس يلان جناب حسين خالو صاحب ودنيري همكاران كون كارجيل توري دي چنل يان جوكسيوت خان يري همكار تمام گاما سين تھلنا تشکر عرضبت کی یلنگ دی تھگرنگ جگہ نو یلنگ زحمت بسے ناچوخ پکنا یا رمضان المبارک بار یا نک یا ما باقی ایشوز کو نکا یا یعنی سوال بایت پو فرس یلنگ دی کا سکیت پیت پیسنی تھلنا ناس تشکر عرضبت بینندگان محترم ناظرین محترم گنگ میں خدمت یانک از یخ سے عرض سلام و ادب عرض بسنا ماہ مبارک رمضانی فوائد بار انوک خداوند کریم اس قرآن کریم انوک کسل ملت جو ماہ مبارک رمضان دو چو مہینے گن قرآن کریم خرس ملت کی دی رمضانی فائدو دی چو شین کہ یا ایوہ الذین آمنو لے ایمان کھونس کھن بسا بسترنگ کن مؤمنین کل خطاب بسے خدا اس دی کلام اللہ پہ انو کسل ملندک کتب علیکم السیام کما کتب علی الذین من قبلکم روزہ خدا اس کھنتی کا واجب قرار تھا جیسا کہ باقی امتہائی گزشتہ کھنتا ہوں بچک دل لیوں سکن امتو نکام چی بسے روزہ واجب قرار تھا سدنا فرض قرار تھا سدنا دون چخلا کھنتی کا سان دے روزہ ہو واجب قرار تاس ندی واجب روزہ و قرار تامیت پی فلسفہ و نفائدو چین زر بنا قرآن کریم اس کا سلم لجو لعلکم تتقون شاید دی روزہ و دکس پیت پو فرس کھنتنگ متقی اور پرہیزکار دنو تمام جوامع بشری گنگمی فلاح و بہبودی پو تمام گنگمی یراننگی پورا زندگی دار و ندار پگاما خداوند عالم سامزات اس تقوی الہی سایہ نو شخصی جو ہے لہذا دی تقوی پو دو وقت پو سقپا حاصل مشا خداوند متعال اس قرآن یعنو کسل ملت کی
کھنتس دی روزو کما ہوا حقو کہ ماہ مبارک رمضان یانو خداوند عالم سحمزات دی شہر مبارک پیانک 30 دن یا 29 دن اتاں روزہ قرار تاں سیوتاں دی روزو دکھ سے حقیقی روزہ دوں روزہ قسم کھچک دکیا مثال مثلاً روزہ عوام چک روزہ خاص چک روزہ خاص الخاص چک یعنی عوامانہ روزہ مدک پا حقیقی روزہ دار اگر قرار سوں سے انسانی تمام اعضاء جوارح تمام روزی شرائط کن گاما دارا دکھ سے کتو اگر گا سوچی روزہ کتو دکنا فائدہ روزہ دیو ان کے کھنتنگ متقی دنچن تقوا کار دنچن پرہیزکار دنچن تمام محرمات گاؤں میں شیتانا کھنتا اجتناب بایت پی زور دکھ پیت پی دے تقویت پو حاصل چھچین دیو روزی فائدہ ہوئین ودیل چک پی کا ناتنگ زیر دی روزو دکھ سے فائدہ چیت زر بنا روایتی نظر انو گیاراں رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فق پس کسل ملندو روزی فائدو دیوین اعطیت امتی فی شہر رمضان 5 نی امت لا خالق کائنات دی ماہ مبارک رمضان پیانوک فائدہ غاش از دے بسیوت لم یعطیها امت نبی قبلی کسل ملد دی فائدو نبت چک دن لیون کن پیغمبرونی گا امت چک دی فائدہ غاو خدا شزد بسکن من دنیا نے چک اذا کان اول یوم منه وقت کی دی شہر اللہ پہلا دن پوچھا چک نیم بو خالق کائنات نظر اللہ الیہم خدا در روزہ دار بوچھا بمو تمام چام چک یعنی خدا بندہ روزہ دگت نارگنا ذات اقدس الہی کوئی طرف نہ نظر بلو فاذا نظر اللہ عز وجل الی شیئین گا چیز چی کا خداوند عالم سحمزاتی نظر پکتو شامل حال کتو چھنارگنا لم یعذبہ بعدہا دیل شک پکا گا چیز چی کا خدا عذاب منہ ہوچا ان من عذاب الہی دے چیز پکے ہونچن چونکہ خداوند عالم سحمزاتی نظر شیطے انہوں نے خوبوت چھتا وخلوف افواہیہم حین یمسون یعنی دی روزہ دار کن وقت کی تمام یمو گا ما روزہ دک سے افطار ٹائم بلے بنا افطار بد جدے افطار بے اودے ٹائم پکا خالق کائنات دی روزہ دار بندونی کھاونے انگنا کھلپا گنے انگنا یعنی تریجم چک خدا شزدے بلو اطیب عند اللہ عز و جل من ریح المسک یعنی لرسین کرکم بچک لکھ سے انونا جمبو ان میں پی تریجم کن خدا وند عالم سامزات روزہ دار کنی کھلپا گنے شیطیا شزدے بجرد ودیل شک بکا تستغفر لهم الملائکہ فی کل یوم و لیلت منہ ماہ مبارک رمضانی یہاں فائدہ چچک دیو انجوم کہ ہر چند زربا نیما زربا دے روزہ دارونی مینا خداوند عالم سحمزات ملائکہ انیز مغفرت چلے لکھوئی گناہ کن لمغفرت چلے دیو فائدہ چکن ویعمر اللہ عز و جل جنتہو خداوند عالم سامزات اس کوری جنت پلا امر بدلو فیقول تزینی لعبادی المؤمنین یوشک ان تستریحو من نصب الدنیا و اذاها الى جنتی و کرامتی خداوند عالم سامزات جنت دا امر بد لے جنت کھرز نی مؤمنین بندون مینا کھرز کھنا زینت تن ممکن ان دی بندون گورے یا یخ سے شخمو بس دنیا تی دیز گقانا دنیا تی مشکلات نا پریشانی گامی شیطان انکھوں آزاد سن سے کھری طرف لاردوں بسے یوں ماں لہٰذا دو فرز کھرز کھوئی مینہ کھنا زینت تن سے دکھ زرے جنت پلا خدا وند عالم سحمزات اس امر بدلو فَإِذَا كَانَ آخِرُ لَيْلَةٍ مِّنْهُ غَفَرَ اللَّهُ لَهُمْ عَزَّ وَجَلْ جَمِيعًا وقت کی ماہ مبارک رمضان گاؤں سے آخری سن پلے بچکنے ہم بنا خالق کائناتی امر شدلو خداوند عالم سحمزات شیطانہ ندائیوں ہیں تمام روزہ دار گنگمین اسپون لنگ از مغفرت شزدے بزرے دیو روزی فائدہ نا روزی مثلا شانا بہت بہت شکریہ بادشاہ شان ناظرین اچھا ہاں امید یوت کی گتی سام سے ناظرین دخصر لائے بیدنا کارگل ٹوڈے کا افتین دیدنا دیدنا نشریات پوگا دیانتا ہاں گندیاں جوا بس پین خرسان جان جوا بس پین دیگا قسمی مطالبہ چک کوشن سوالات کا تیودنا ٹی وی اسکرین کنگی نمبر پتہ سو تو آفیشیل واٹس ایپ نمبر ان گاچی دے علاوہ انتس گاچی کمنٹ باکس نہ سجیشن یہ کوشچن تاؤں میں 9419269150 دی آفیشیل گاچی واٹس ایپ نمبر پہ گا قسمی مطالبات کوشچن یعنی کہ سوال یود نہ کتو یہ اچھا میسج بچا اچھا کمنٹ باکس ہاں تیس تاؤں میں چھانا بادشاہ یہاں سوال چیز دی یوت پہ من امپورٹنٹ جو کوشچن پو داؤں دنگ
nga mangmos request thang basin ju olame din kulna thukse di ngachi di sawal po phrotchu chen tang sokpa mangma roza den da chen du ju su nanding na zamana public busy chana ju nokri silsila tijarati silsila roza mangma chagan du ju but yam nang hun gra duk pat jare mole duk ju chana ju la gasuk che compensate chachin ju khoy ka kafara foxina roze gra nang hun duk chin jare mole du ju chana gasuk chi ga compensate chachin ju esle islamic point of view ka der ta na roza khuda wand alam sahmazati elan nga wajib bas pe pi ek farais chin ju dir roza o ya gasuk chi maslan ata quran yanon kasal mole duk ju de yani دی رمضانی روزہ و تمام عباد الرحمن گامی کا خداوند عالم سمجھاتی ایک واجب و فرض بس بھی چیز چکن اگر دی روزہ کا تو گا انسان چک مثلا عذر چیزوں سے خود پمت امن کان منکم مریضنا والا سفر اگر کا تو مریض چیزوں سے کا تو مدگنا یا سفر چکھوا در پیشوں سے کا تو مدگنا کا تو فائدت من ایام اخر طبیعی مثلا قرآنی حکم آئین و مراجع نظام سمولت کے بعد از رمضان دے قضا ہو یعنی دکھ پر گوشین کفارہ دے وغلا فوچہ انجو ماہ مبارک رمضانی اگر نام سانگ روزہ دار چکس عمدن یعنی روزہ و باطل باید پی چیشی خوز من لکھونو اگر کا تو روزہ و کا تو مین عمدن کا تو گاسو چکس روزہ و کا تو باطل کا تو منہ کا تو جان بوجھ کے اگر نام سانگ روزہ کا تو چکنا احسن دے وغلا کوئی کا روزی کفارہ سانگ واجب چچس ان گرام فوچین کفارہ یعنی کوئی کا فوچہ لوستانا مثلا کھچک مثلا کھوئی مثلا پیشو کھرنگ سفر ان مثلا گاتی ڈریور چوکسن اجو ڈریور چوکسن لا دیونین منکان شغلو ہو سفرن یعنی کوئی شغل بکھرنگ دینا سفر پو بس امید پا کھوامنا یعنی کوئی در آمد زندگی منا دینا سفر بچو کھرنگ کتو ان نکتو دون لمن روزہ گار چھانا کھوامنا روزہ ہو چخچو این من تا ادے روزہ کا تو گا سوچی کہ ادے ڈرائیور چوکس افراد انس روزی حالت کے دکھ سے نہ وہ روزو کھا من چخچیو تین چک دی روزہ کا تو اگر نہ مثلا جان بوجھ کر باطل کا تو بنا کا تو کھوئی کا سان ہم روزی قضا فوچین ہم روزی کفارو سان سوال چ دی ہوں دک شیخ صاحب چلو ناتس نفس اس پر کا تو تنگ نہ 22 کلومیٹر کا قصر چھ جرے مول دک دجو دو دسن سن جے دسن نہ پریشانی منگ مت پنج دسن نہ گاڑی میں پشتے کڑو زیادہ تر نہ چلو ستانہ دے فکمل نہ منیوں میں مت پنج دل چھ پنج دسن حق سو دقسن دو برابر لوز دک پجو مشتے تی حکومی ضرورت دی تاکہ دقسن ادان سہولیات جو فیسلٹیز جو گا جگہ کا تا ہفتہ 10 دن 15 دن لے بات میں دے جگہ نے کہ دسن ادان 40 45 لے بندو چھنے تو گزو چلتے جو دل مشتے تی حکومت گوشی نہ یان اتس نتی لولی نا تمام یاران دینا قصری مسئلے نو تمام مراجعین اعظام اس مولیوت کی یاران سفر لگا تو چھنا کا تو ہش فرسخ چاہے دے ہش فرسخ پو یعنی اتی 22 کلومیٹر سے جو دے 22 کلومیٹر چھا چھنا 22 کلومیٹر دینا 22 کلومیٹر لم پر لوک سنے او منا نس کا زبرق سے تم سوچ جو 44 کلومیٹر 44 کلومیٹر پو چاہے یاران مسنا یاغنا تے کا جو نے سفر بوس یا یانا ننگا ڈولے سفر بوس یا یانا ننگا گاڑی سفر بوس دی ہم فرق من میت اگر نیت پو کا تو ہشت فرسقی کا تو جکس کا تو یت نہ کا تو دے وغلا کو مسافر سوسین روزہ می دو پر گوشین تکلیف بالکل انا دو خداوند عالم سمزات مسافر کا دی روزہ بالکل کا چھانا دخسر کفارے کا برابر ڈیٹیل تھا جو متی ناظرین کندا چھانا دے دوری کفارہ نا دخسس دوری کفارہ سم سے فرق سچن جو ان شاء اللہ دخسن تا امید جو متی سم سے نوجوان یو بالخصوص نوجوان کو نتا سورت انا برابر روزہ دو جو پیغام بیت جو ما پھر بھی سو جان بوجھ کے استغفر اللہ روزہ چخ سے جو مانا مدوک سے کو بہانہ بسے دونی کا کفارہ کا چکچا پوچھن جو دخسسی زمانے حساب کا تو سورت انا جو دخسسی دوری حساب کا سم سے پوچھن کفارہ اگر نام سانگ خدا نہ خواستہ گا سوچی کا کفارے کا تو واجب کا تو شان کا تو کفارہ قسم سم جدے عتق و رقبہ یعنی ایک بندے آزاد بچا دو منہ دے موضوع پدرے دی زمان پیانک منہ چھوتے انجویا دے درے چیز نہیں زیوت مثلا اطعام و ستین مسکینہ فقیر مثلا چیزو سٹ لا ڈانس پہ زن تانچا گوس کونچا دیو اور دونا سٹ دن تھوتے روزہ دک جا دی موضوع اس کا یعنی دو مہینہ دی موضوع اس کا دریوت گا سوچی کا ممکن ان دو موضوع پخران فرق سے کھچی کا کفارہ جمع فقط سورہ جنگ اس کا تھا مرگو سے ملسا کھچی کا مثلا چیز جو کفارہ یعنی دینا 60 دن دو مہینہ روزہ دک جا یا نہ
چیزو سٹ مسکین لا زنتا چا دی موضوع اس کا کسے بخشش بالکل جو چھانا ناظرین اچھا سان امید بینت کی تے دی پروگرام پو برابر شیخ صاحب شخص نگاہ قسمی انت رائے مشورے دور امپورٹنس اف رمضان کنا چھ دی ٹاپک بدر لنی ہوتی دی بس دن ان علماء دین کھچنگ دعوت تنس پن مر سوال ان جو ہے مختلف مختلف سوالات ان علماء تنگ میں کوشش بینت ہر علماء گا قسمی علماء گا جنگ دعوت تنگ مننا کوشش بعد مختلف سوال تنگ میں بار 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 ریپیٹ دی سوال پنگ تے علماء کنا می بچا بومو بسانی طرف نا جواب اس جو کوشن چھ جو ہمتی ڈیلیوری پیشنٹ ہو جو کھوا ڈیلیوری سون سے ماشاء اللہ سے ہفتے آفتے ہوں جو کھوا چنگ پریشانیوں میں جو چنگ گا قسم زرمے گن کھوا مند جو مگر روزاں دکھ پکوا گن چاہ دکھ جو مگر پھوسن سے اچھا اس بسے کھوا پی پی پھیلا روزہ دکھ پا مائن میں دکھ جو دو لگا سک چاہ چھا چن جو کھوئیں کا الگ کمپنسیشن یا پینلٹی پھوکچنا کی ریم نے روزی گراؤ دکھنا ڈک چن جو میں نے جوا بسے علماء دین گننا چاہیے سوال ان پھر چوزر ان شاء اللہ یعنی ہمیلا سن خان بسترنگ کن لا ودونا مثلاً پھرو دیا پی پی تنگانی ات خان بسترنگ کنی اگر کا تو کھو کھریر گو صحت سلامت یوت و پھرو مثلاً لیکن کھوی اوزر پودی یوت کی پھرو لا ارجن میوں میوت پی فادی مثلاً مشکل پو یوتاں ادے مشکل پو کا تو یوت نگا تو دیانو مراجین ازام اس مولد جو دے وخلا مثلاً اگر نام سان دی پھرو لا ینگ گا وسیلہ چی کا مثال دے جو ہتی الیکٹروجن پھلان پھستان دو توستان سے مثلاً دو نکا کا تو اگر گزار با کا تو ینچا یوت نگا تو دے وخلا کھوا دو تان سے مثلاً قرآن پر روزہ دکھ پا کوئی کا واجب ہے اگر دو کا تو مسو نارگنا دی الیکٹروجن پہ تانس پہ کا دی پھری مثلاً وجود پہ کا اثر کا تو یوں چاہیے اتنا ضرر کا تو یوں چاہیے اتنا کا تو دے وخلا مثلاً کھو جو روزہ میدوک چاہ جویا او بالکل بالکل یا روزہ کھو دو کا تو یتنا کا تو روزہ میدوک چاہ چون کی دی فری وجود پو مثلا کوئی کا ضرر یوں مید پی خطر پو جاخ سنا مثلا آمدی کا روزہ دوک پید پی کہ اگر دی فری کا تو ضرر یوں چاہ یتنا کا تو دی جکس مو کا تو یتنا روزہ میدوک چاہ رگیب نا دی روزہ قضا دوک چاہ اور مد پو سنکھوز تاں چاہ جویا جاگی مثلا 750 گرام کرو یا ناس یا کشمش دو چخصی مثلا زچس کن فقیر لہ مثلا تاں چاہ جویا چھا ناظرین دیکھا گچس لن سنسی تجارتی وقفے گا چھا مدنگ جوک سیوت حجت الاسلام والمسلمین شیخ صادق بلاغی فیق مان چھا مجوک سیوت چیئرمن دوک سیوت انجمن صاحب زمان کرگل لداخ دان کوشن سوالات گتا مو مانگ مو دان دیر یابنا انشاءاللہ گتا کوشش بیت انجمن صاحب زمان گتا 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 انفلنشل ریلیجیس آرگنائزیشن چین خطے لداخ گاوی کرگل دسٹرگی دون گتا گتا سوالات چین کافی کنٹریبیوشن انگلو سیوت انجمن صاحب زمان کرگل لداخ کرگل دسٹرگی حساب کرنا گتا اس پر تانگنا یا باقی علاقہ سوری گتا گتا اس پر تانگنا بہترین کوئی کنٹریبیوشن دی آرگنائزیشن پر لو سیوتین انتختین جس کرگل ٹوڈے Ladakh Modern Sweets and Fast Food. Best bakery in your town. A place where you can experience a variety of freshly baked goods and delicious sweets. Our bakery item includes cheese puff, butter puff, cheese finger, kachori, Kashmiri kulcha, local markur, chicken patties, chicken roll, pizza, chicken burger, veg burger, butter cakes, ribbon cake, chocolate cake, silver cake, and all kind of pastries. And yeah, don't forget to experience our delicious sweets. Kaju katli, moti chur, milk cake, khoya roll, badam barfi, coconut barfi, rasgulla, gulab jamun, rasbari, patisa, and all sugar-free sweets available here. Ladakh Modern Sweet and Fast Food. Open daily 9 a.m. till 8 p.m. Aliabad, Freshpond, TSG Block, Kargil, Ladakh. We serve home delivery system. And if you are having a special day, guess what? We take orders. Government and private party orders and also marriages, birthday parties and other ceremonies. For orders and deliveries, feel free to contact us at 700-67-23412 and 9622-87-5511. Contact person Mr. Kaju Lekadali. Come visit us today.
احتجاجاتی وقفه ریم نه انصر چی خیر مقدم کارگل توریز اکسنوت کان ما انصر چی خیر مقدم بن دین چی مهمان جناب حجت الاسلام والمسلمین شیخ صادق بلاغی پیخ دین چی مهمان یوت چیئرمین جکسد انجمن صاحب زمان کارگل لداخ چانا شیخ صاحب یم امپورٹنٹ سوال چی جو گتی importance of shab-e qadr zare jo ki the night of power is better than thousand of man zare yani ki hazaron man bazan afzal behtareen mahina di shab-e qadr is hanun yong man zare mole dugju really brief yang ngati nazrin kunla importance of shab-e qadr ko bilik sal jana harbani bismillah arrahman arrahim shab-e qadr du jo san chigin jo khudawand e mutaalis surah-e qadr yanu بیان بسیت کے ماہ مبارک رمضانی دی شب قدری فضیلت یانک کسل ملت کے دی چھن پکھرنگ ایک مثلا شب نزول قرآن یعنی قرآن کریم چغز دے عظیم کتاب پو نازل سومت پی ایک چھن چگن لہذا قرآن کسل ملت بسم اللہ الرحمن الرحیم انا انزلناہ فی لیلت القدر من تخن غس دی سحم قرآن پو نازل بس لیلۃ القدر دی چھن پیانک شب قدر دی چھن پیانک وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر قرآن ایک عظیم چھن چگن یا رسول اللہ کی دی لیلۃ القدر پچین زر کھن پیرا یعنی درگ مت لہذا وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر لیلۃ القدر پو خیر من الف شهر یعنی زستوں چک بچک دی چھن چک چک پلا خدا وند عالم سمجھاتے شتیا قدر و قیمت یوت لہذا دی چھن پو دینار ایک چھن چکن کی تنزل الملائکت والروح فیہا چھن اول تو تا آخر سقپا ملائکون روح القدس ان میں پی دے عظیم ملائکون گاما نازل چلو تا ان کی متو گی مثلا صبح صادق شرب من پو سقپا و دی چھن پیانوک دی چک مثلا یعنی قدر و قیمت یوت پی چھن چکن دی شب قدر یانو کسل ملندوک روایات یانو کسل ملد گا سوچی گا شب قدر کا تو درک کا تو مچھانا کا تو کھلک سے یانو نا بدبخین لیک سے یانو نا یعنی شقی سو سے ان گا سوچی گا دی شب قدر پو کا تو نا یعنی کھوا درک مچھا کھو شب قدر جگہ کھرین اسپون لکھوا مغفرت چل بیت پی توفیق مچھا کا تو لسنا کا تو ینگ یوں میت پی مثلا روز عرفہ جو مثلا گتز یعنی ذی الحجی گوی جگہ دعای عرفات زیر چودے حاجون عرفات ہے سوسے دعای عرفات قرات بد ادے عرفی جگ پو کربلا تو جگہوں نے کہا اگر نام سنکوا توفیق سن سے دو درک کا تو چھنا کا تو کوئی گناہ کن لا مغفرت چلو و الا طول سال پو گامی انو بس پیت پی گناہ پو گاما کوئی اور کوئی کلو سے دے دیا چھنا شب قدر پو دینار ایک عظیم چھن چگین کی دی چھن پو یرا نگا قدر و قیمت چھ سے و دی رمضان ایام لکھ سے انو نہ یرا نگا ایک عظیم فرصت چھ سے دیونی کنا فائدہ بھائی پلیکس سے ضرور ہے بالکل بہت بہت شکریہ بادشاہ دین موسم بسنگتا ساتھ میں تھا سپوز بس ایک کوشش بھیج جوں اس لغور لغور کوشن ان کھچک لو سو جو انشاءاللہ دے گنا اختتامی طرف کھے جو انجمن صاحب زمان زن نگر جو کرگل لداخ ماشاءاللہ انفلوئنشل منگ بوں اسلامی ادارے گن جو ارگنائزیشن چن دی علاقہ بالخصوص نتے شروع کر سے علاقہ زرنا دنگ ماشاءاللہ یرنگ الیکٹرک ٹرم اس دو بار یرنگ چیئرمین یرنگ جوک سے دگجو چھانا بلک بریف بچے جو انجمن صاحب زمان کرگل لداخ گا ویانگ دخسن سکپا ممنگ سی اسلامک پون ماشاء اللہ برابر یعنی تزرول نیو جو یتی گا قسمی تبلیغات سلسلے گیوں مننا مگر یمبو یمبو انجمن صاحب زمان کرگل لداخ اس پبلک ویلفیئر فلا ممنگ سی یرگی سے فلا دخسن سکپا چچے بس جو انجمن صاحب زمان سکس پکنا دخسن سکپا بلک بریف یعنی مننا شارٹ یعنی بلک بریف بچے سر انشاءاللہ الحمدللہ رب العالمین جو ادارۂ انجمن صاحب زمان اس دینی لحاظ سے انکنا سق من مستحضر الحمدللہ یا دینی یا ترقی فرس مثلا مذہبی مثلا دی خدمات کن الحمدللہ ایان یوت سغا یعنی انجام تنگ انیوت ودی ادارۂ انجمن صاحب زمان پر ساتھ ہی ساتھ دو نسخ پر سوشل لسکن انکسانگ ادارۂ انجمن صاحب زمان اس پبلک کی خدمات نا
administration la ga maslan malsachi ka maslan chiju madad chikr gosna ya ga maslan ngati yulianu ya ngasli ngati district pyanu ga malsachi ka maslan chiju de edara la maslan ga yani di awam kul la ga qismi khadamat chikba ka tur gosna ka to yani alhamdulillah di edara anjuman sahab zaman pus behtar se behtar base alhamdulillah ya ہم بسیج انوانی کا ہم مثلا اداری یعنی مسئولین نا و تمام مثلا علماء نا تمام گمز قرآن انتنی خدمت پو در سخپا و دا ادارہ سکس پہ کنا و در سخپا الحمدللہ انجام تنگن یجو و امید ہوتی انشاءاللہ آیندہ سنگ دی ادارہ اس انشاءاللہ سوشل لس کنی انوک عواما مثلا دی مذہبی خدماتونی علاوہ انشاءاللہ بہتر سے بہتر خدمت باید بھی انشاءاللہ نجز سائیو کنشی بلکل سر یہاں یتی چھو کنٹریبیوشن چھو یہاں یتی چھو اچیومنٹ چھو انجمن صاحب زبان کرگلی جو جامعہ مسجد کنسٹرکشن ماشاءاللہ برابر درل نیوتی انسو جو سنکو خورا دوی سٹیٹس پچیو جو یہاں دیانا چوخلا انشاءاللہ دن ریاب نا چامچک دیان پیاغ بخن یا چامچک اکومنڈیٹ چھے دیان سپیس یتی دی مطابق چھو انجو سٹیٹس پچیو بلک مول چھے چھو انشاءاللہ جو الحمدللہ ادارہ انجمن صاحب زمان زیر اہتمام کا تمام مومنین مومنات گامی خدمات نا تعاونی برکت کا الحمدللہ دی جامع مسجد پو گیوخ سے ادارہ انجمن صاحب زمانی نا ایس اے چیئرمین مشکور ممنون جو اچھی مثلا سابقہ مشیر اعلیٰ جناب حجت الاسلام المسلمین آقائے شیخ انور شرف الدین فقوی کہ خوش مثلا سعی و کوشش بسے الحمدللہ دی یعنی جامع مسجد پو تأسیس تانچس پیانو دی بنیاد جکچس پیانو تقریباً 22 دن اندر حجو یعنی دی یولی تمام مومنین مومنات گاما یا اعتماد لینے دی مسجد پلا چام سے سر گوشین چام سے مثلا دی مسجد پی گراؤنڈ نہ دی تمام مساحت پو چام سے اندازہ و چام سے دی گوشین درخانی دی مثلا ما احتاج سو 22 دن اندر یعنی مین گاما جم بسے دون گاما اعتماد لینے الحمدللہ سا و سق لینے الحمدللہ دی جامع مسجد پو ایک تاریخی جامع مسجد چی چھوک زرے دیا امید پی کہ انشاءاللہ دی جامع مسجد پو بنیاد سو سے جو و در سقپا دی جامع مسجد تلاس الحمدللہ ڈولے نیوت مران انشاءاللہ آئندہ کئی سال ہم اتپنا درنگ یو پائے تکمیل جی گلیپچہ میں جو انشاءاللہ امید یوت دیچی کی دی سال پیانوں گا چزمانا دی جامع مسجد پیانوں انشاءاللہ نماز جمعہ باقی مراسم دین گاما دینی گاما انشاءاللہ دی جامع مسجد پر شخصموں بسنگا چز دیا پہلا سٹوری انشاءاللہ پہلا منزل پر تکمیل چھا چکسے دی انوک کو انشاءاللہ یا مذہبی مراسم نہ نماز جماعت نہ نماز جمعہ نہ دین گاما انشاءاللہ دی کا برگزار چھایت پی و دیو منہ تمام انشاءاللہ غتی ڈسٹرکٹ گوئی کا و تمام غتی مثلا چی جو مومنین مومنات گنگمی گوئی کا تمام مسلمان گنگمی گوئی کا انشاءاللہ دی جامع مسجد پت اسیستا سین جو امید ہوتی انشاءاللہ دی انوک بہتر سے بہتر بسے انشاءاللہ دی مراسم دین کو انشاءاللہ دی انوک انجام چاہیت پی دیا امید پی کہ انشاءاللہ جو دی جامع مسجد پو درے انشاءاللہ دی جامع مسجد پہ لسکن جانی مسائل چھا ناظرین دی کنگا چھا لین سنچے تجارتی وقفے دان کافی سوالات دے دان سوالات کھچک لسو دی انشاءاللہ دی شاخ صاحب کنا تری کوشش بد چھانے تلتین جس کارگل ٹوڈے اگر چھا مجھوک سید حجت الاسلام المسلمین شیخ صادق بلاغی فیق پہ تلتین جس کارگل ٹوڈے Thank you.
اه ناظرین تجارتی وقفیر اپنے اثر چھ خیر مقدم میں کارگل ٹوریزم سن کن ناظرین گاما نا چا موجود سو جناب حجت الاسلام والمسلمین شیخ صادق بلاغی فیق پوچھ ایرمن جو سو انجمن صاحب زمان کرگل لداخی چھنا اوور آل ڈسکس بین اتن امپورٹنس اف رمضان امپورٹنس اف شب قدر یا دے علاوہ نا چا کافی سوالات اون سو تن گتی می مانسونی نتاں ماتی علماء دین کن لتھک سے دی سوالن کن سقف فرچ چا زلے یا دے نا چوسلا انجمن صاحب زمان کرگل لداخی درنگ سقف اچیومنٹ دینا ہمبو ہمبو میمنگ سی یئر کے سفلا انجمن صاحب زمان کرگل لداخ چی بس زیر برابر بریفنگ شیخ صاحب سنگتا تا نوت چن شیخ صاحب یہاں سوال چی جو ہر علاقے ہر ریجن ہر ڈسٹرکی ہر بلاگ ہی لانگ پینڈنگ ڈیمانڈ رگلو سے دکھ جو جیسے فار ایگزامپل کرگل ختم ہوتے اس پہ رہتا نہ لانگ ڈیمانڈ ہوتے ہیں زوجلہ ٹنل زرے کرگل ایئرپورٹ زرے کرگل سکردو روڈ زرے دارس دخسن ماشاء اللہ دخسا سی حالیہ حکومتی طرف نہ زوجلہ ٹنل کا باضابطہ اللہ شین جو چھان دان سو نتی کرگل ایئرپورٹ پہ داؤں پینڈنگ ہو جو یا دے علاوہ کرگل سکردو روڈ پہ پینڈنگ ہو جو چھان دھیان چوکس لگا یتی لانگ پینڈنگ ڈیمانڈ یہ دکھ جو ڈسٹرکٹ اسٹیٹس فار سانکو ڈویژن زرے یا دھیان ایمبو ایمبو فل فلیجڈ ڈگری کالج زیر جو چھانا سنکو علاقہ سنکو سب ڈویژن کے تم اتس پہ رہتا نا دیو لارجسٹ پاپولیٹڈ سب ڈویژن چین سو پورے خطے لداخ ہیں سب سے چھو گاؤں ہیں استرول نظر بن زوم سے تقریباً 40,000 سے بھی زیادہ دیں پاپولیٹڈ ایریا ان زیر مولے دو چھانا انجمن صاحب زمان ماشاء اللہ کا ذرا سنا عرض بس جو بے شک اسلامی تبلیغات فلا اسلامک ریلیٹڈ بہترین یتی پرفارمنس ہم لوگ سے جو یتی اچھا خاصا اچیومنٹ ہوں چھن یمبو یمبو اسنا ایران زز جو انجمن صاحب زمان اس ڈیولپمنٹل ایشوز سگان دی ڈسٹرکٹ سٹیٹس ان فلا ڈگری کالج ان فلا زرنا یا یان دے علاوہ یتی گا قسمی مانگ چیو نا چام چک دن لایوں سے میمورنڈم شکل ہائر اتھارٹی سننا یتی جو نکلاز بنو جو یتی ڈیمانڈ نیز دو من نام گا قسمی اتی چھو ہائر اتھارٹیز ہوں چاہے پرائم منسٹر ہوں ہوم منسٹر ہوں گورنر ہوں یا تا تھون جو یتی دیو کرے دی سٹیٹس چیو جو دی فلا انجمن صاحب زمان نظام انجمن صاحب زمان کی طرف نا خوب پورا ڈگری کالج مسئلہ کا تو اگر نہ رگنا دی ڈگری کالج پو منا پورا سانکوئی مثلاً تمام دی علاقے پبلک دیرینا ایک مانگ چی جو دی ڈگری کالج پو یعنی دی ڈگری کالج پو دو فرض دیا انہوں اہمیت جو چونکہ دی سانکوئی سب ڈویژن پو ایک چھو مثلاً پبلک دیانوک مثلاً پبلیشن پی مثلاً ایریے گن لہٰذا دی کا یا پھون گاؤں ماں اعلیٰ تعلیم حاصل بات پی فرش مت خمت مثلاً دی دینا یول پہ انوک نبی سے یا کرگل لا یا کرگل سے باہر لا مثلاً چیز ماں بری بسترا کھورے چھار گوشا دی مثلاً ایک مثلاً خرچہ پانی نہ دی تمام مثلاً ڈیرا چوچا نہ دی تمام مثلاً چیزو یا نرپا بردون گاؤں ماں مثلاً تحمل بار گوشا دو غریب ایک والدین چگا بہت مثلاً چیزو محنت و مشقت باعث دن چجو لہٰذا دو فرض لیک سے آنا اہمیت یوت کی دی کا درے مثلاً اعلان سوں ڈگری کالج چی کیمپس چک دی گفے پہ دیو من جو مثلاً دی ڈگری کالج کی کیمپس پہ بغیر گچی مثلاً پورا دی گتی مانگ پو دیو ان اعلان دی کا ڈگری کالج کھرنگ من مستقل دی دے کا ڈگری کالج پھر فلیش ڈگری کالج چک دی کا یعنی قیام چھا دیو لکھ سے انہوں نے اشد ضرورت جو دیو ایک دیرینہ مانگ چی دی مثلاً ڈگری کالج ان یا مثلاً جو گتی ایئرپورٹی مسئلہ ہونین یا مثلاً دیا زوجلہ ٹنین مسئلہ ہونین یا رس مثلاً موس دی گاتی کرگل سکردو روڈ ان یا مثلاً دی کشتواڑ روڈ دی روڈ ان دی تمام مثلاً چیزات ان گاؤں ماں دی مانگ کن گاؤں ماں میمورنڈے میں شکل کا انجمن صاحب زمان اس تقریباً دو تین سال بعد دھن لا مثلاً چیزو دی گاتی راجناتھ سنگھ ہوم منسٹر دی کا یوں سنا کھوئی شتیاں گچز میمورنڈم شکل کا تانس خان انجو مثلاً دی سانکوئی ڈسٹرکٹ سٹیٹس تمر گسو زیر خان بھی مثلاً چیزو دی تمام مثلاً مانگ کن گاؤں ماں گچس بس خان ان لہٰذا دی چیزات ان گاؤں ماں اشد ضرورت جو ہے دی کا مثلاً ڈگری کالج من فل فلیج ڈگری ڈگری کالج دی کا قیام چھا لیک سے اشد ضرورت بالکل لیک سے مثلاً پانچ ہائر سیکنڈری سکول باقی ہائی سکول مثلاً بہت سے ہائی سکول مثلاً یوت دیون مثلاً یوت پہ باوجود دی کا ڈگری کالج چک مثلاً دانس خقوا منع قیام مسوں لہٰذا دی ڈگری کالج پو فل فلیج ڈگری کالج دی کا چھا لیک سے ضرورت یوت ساتھ ہی ساتھ
دی سانگ کوئی مثلا پورا ڈسٹرکٹ یانوک ایک مثلا چھو سب ڈیویژن چی دی سانگ کوئی سب ڈیویژن پہ انجو دیولا ڈسٹرکٹس یعنی سٹیٹا سانگ مثلا دیولا تھوبا چھوک زرے مثلا دیو تھوبا لکھ سے ضرور لوگ بادشاہ یہاں اور تخصہ جو یہاں برابر ماشاء اللہ اپ ٹو ڈیٹ یہاں سوشل میڈیا کا یہاں سے جو خبر انہوں نے برابر یعنی جو نوبرا زیر زنسکار لا ڈسٹرکٹ اسٹیٹس تنگ اس پر ایک دکھ چم سے توقع جگہ جو ہے دخصہ سی حالیہ گورنمنٹ نے کہا کہ نوبرا چوکسلا زنسکار لا چوکسلا سنگ کو نا سنگ کو مطلب زیران سنگ عرض بس کی سب سے لارجسٹ پاپولیٹڈ ایریا دی علاقہ جو چم سے توقع جو پریزنٹ گورنمنٹ نے کہہ رہا ہوں ان شاء اللہ جو یا نتس مثلاً منگ بین یوتی کا مثلاً دی ڈسٹرکٹ سٹیٹس مثلاً سانکوئی کا تنگ زرے امید جگت ان شاء اللہ حکومت اس دی کا غور بسے دی کا مثلاً نظر ثانی بسے دی کا مثلاً دی ڈسٹرکٹ سٹیٹس پہ سانگتا ہوں پی امید جگت ان شاء اللہ کسا چھانا دھیانت چوکسلا شیخ صاحب اچیومنٹ اس پہ رہتا انجمن صاحب زمانی یتی پرائیویٹ اسکول جیسے رسنگ رس مینشن بس جو نون پبلک اسکول جیسے سنگ کو ادرو لندو جو چیز یتی تے شروع ادرو لندو چند علاوہ ینگ پرائیویٹ اسکول جو گورنمنٹ اسکول ماشاء اللہ برابر ادرو لندو جو چھانا دن نون پبلک اسکول ان فیس سے تقریباً سم سال سکھ جو دس پندرہ سال دس پندرہ سال کے اوپر سو سن سو نون پبلک اسکول ہی اسٹرینتھ نگ گیلا ہوتی ہیں جو کافی تعداد اسٹوڈنٹ طالب علم یتھی نون پبلک اسکول یوں یوتی سو چاہے سنگ کو چاہے تے شروع چھانا چم سے بینیفٹ دی اسکول ان کا لین میں راشد جوہر چیئرمین جو الحمد للہ جو انجمن صاحب زمان اس دینی فعالیت علاوہ دینی مثلا چھ جو یا مراسم نا دی چیزات ان کا ماں انجام تھا بھائی پی مذہبی خدمات نے علاوہ الحمد للہ مذہبی خدمات النا مثلا درے ماہ مبارک رمضان ہر آیات و فیات الحمد للہ ہم متی یولو نیانوک و ہم مثلا گتی شہر سے پورا ہندوستان سے باہر الحمد للہ قوم انوک گچی ادارۂ انجمن صاحب زمان ایک شعبے کی جو یعنی بنام حسینیہ بقیت اللہ دیانو قوم اجوک سے پی تمام علماء کو نس فضائی مجازی کا مختلف موضوعات کا الحمد للہ دینی فعالیت من بہتر بسے الحمد للہ انجام تانی جو مجلی شکل کا سے جو انشاء اللہ دی علاوہ انجمن صاحب زمان اس دنیاوی مروجت علیم پلان ترقی تام مینا الحمد للہ چھ سکول یعنی دو ہائی سکول دیکھا مثلا چک سانکو نون پبلک ہائی سکول اور تیسرو نون پبلک ہائی سکول الحمد للہ دیا نو کویت پہ اساتید نہ دیاں یوت پہ مثلا مینیجنگ بورڈ نہ تمام گامس مثلا دیا کھانی ذمہ دار اشخاص گامس الحمد للہ چھن نین بسے دیا زحمت بسے الحمد للہ دی سکول پہ انوک بہترین و نتائج آن مثلاً یوں سے الحمد للہ دیا نک سبق حاصل سن کھانی پھون الحمد للہ سو پروفیسر سو انجینئر سو ڈاکٹر دنے الحمد للہ یوں سے جو لکھ سے آنا بہترین طریقے کا الحمد للہ دی سکول درے سب پڑھو لے لے کسا بالکل جو سملرلی یتی چان سے اچیومنٹ کس پیرا تانا کم دکھ جو سنگری طرف نہ کوشش بس میں جو بلک انجمان صاحب زمان یتی علاقہ کا بلک ریسرچ بس ہے دی انٹرویو یری کن اللہ نگزر جو چھانا دھیان چوکسلا یتی جیسے رس گومے کا ملس میں جو یتی والنٹیر گروپ رنگا جو بسیچ بقیت اللہ زرے یہاں دھیان چوکسلا یتی یتیم ٹریشیاں ڈولند جو ماشاء اللہ سنگ کو خوران دو جو تفلان مسلم تفلان مسلم دیو یان انجمن صاحب زمانی ان دو دی بلک کنٹریبیوشن ن دی بلک سٹیٹس رکھنا تا بس جیسے سملرلی گتی بس جی بقیت اللہ اس پر گتو تا نا گتی چام سے اسلامک پروگرام چا جو عید اور سی محرم رمضان یا دستا جلسہ جلوس یان دے علاوہ مچان سور کی جو جیسے رموس بن کی ضلع انتظامیہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن لنگ گا قسم قدرتی آفات چکت یوں منہ سب سنا شانہ با شانہ بہترین انداز سنگ بسی جے بقیت اللہ والنٹر انہیں سے چاہے کو سنگول چیوں یا چھروت چیوں یا خروت چیوں یا گا قسم مشکلات چی قدرتی آفات چیوں نکھن دن لنگ سنگ اللہ سبین زرے دیکھ بھی روشنی کتان چاہے جو انشاءاللہ الحمدللہ انجمن صاحب زمانی جو شعبہ مختلف جو چک دیا شعبہ بسیج بقیت اللہ ہم تیسرو ہم سانگ کو دی کے پی انجمن صاحب زمان بسیج بقیت اللہ تمام مراسم دینی گاؤں میں بہترین شکل کا یا مثلا انجام تنگنچک فقط کھونگا مثلا نتس دی یعنی آیاد و وفیات انہیں دہاگو
تنگ نہ کتو باقی من احسن طریقے کا دیاں تزینہ دیاں وسن چیزوں کا چو خدمات چک انجام تا مرغوس نہ دون گاما انجام تا سے الحمدللہ در فضائے مجازی کے انتا تو جو سان سے وسیج بقیت اللہ دیاں خدمات بد درکن کو ودی علاوہ مثلا گاما سچ کا آفات چک تو یوں نہ کتو دے آفات نے انو مسلم کے ہتی مثلا قلب پی سالوں نے انو کھاؤسلا مثلاً شرود ہوں سو دیا نک سیلاب ہوں یا مثلاً سارا مثلاً دی قدرتی آفات پہ ہوں دیوں نے سو مثلاً کھنتی سٹروک ہوں لگتی لے کر کھڑے جو الحمد للہ بالکل بالکل دون گاؤں میں مثلاً چیز ہو منا کھنتی سٹروک پرواہ مبا الحمد للہ دونیا نک سنگ ہوں منا بالکل کھنتی سٹروک لگتی لے کر کھڑے خدمات انجام تاسکن ان جو دیو بسی جب بقیت اللہ یا الحمد للہ جوانوں نے و ہم دی مرکز نسکوی کا بہترین بسے خدمات ان کو اس انجام دارے جو یا مثلاً طفلان مسلم یتیم ٹرسٹ دے شعبو سان کوئی کہ جو دو تقریباً دس سال یا تقریباً چک سو سین لہٰذا دی طفلان مسلم یتیم ٹرسٹ پس یتیم مثلاً پھرون مثلاً آتا اما شتیانا محروم سن کھندے پھرون مثلاً سکول گار یودنا دون لا مثلاً کاپی پینسل کھوئیں حتیٰ کہ سکول یونیفارم تھوگے من پو حتیٰ کہ منا کھوئیں خرچہ تھوگے من پو سکپا کھن تس تحمل بس الحمد للہ دے انو کو یت کھن دے شعبے انو کو حصہ لینے یت کھن جوان انیس دو گامات امین تاں سے کھوئیں پورا اخراجات بالکل کھوئیں مقصد گلب لب سکپا کھوئیں مدد بچا جو دوست پو سورہ جو الاحسان کمیٹی اچھا سورہ الاحسان کمیٹی دی الاحسان کمیٹی انو ہم مثلاً چی جو یتیم سا یوت ہم غریب مثلاً پھرونا دینو یوت جو دون لا مثلاً یوں تان سے کھوئیں منا اعلیٰ مقاصد سکپا کھوئیں مثلاً یوں دو تولا خرچہ تان سے کھوئیں تان سے مثلاً چی جو اخراجات تحمل برگزنا دون گاما برداشت بس الحمدللہ کھوئیں خدمتن دی الاحسان کمیٹی سا الحمدللہ انجام دانے جو چھم دھیان چوکس لا یتی مکاتب مکتب دار السخلین زرین درولین یتین سو جو دونی پوزیشن پچیو جو دونے دن سم سکس اسٹرینگ تھنگ اتا ٹوٹل سم مکتب انجمن صاحب زمانے اندر سے جیسے ڈولن دے جو دار السخلین زرے دیو سنگ کو کھنا نہ تیسرو نہ تیسرو یتین سو پاجو بالکل کسا الحمد للہ دار السخلین اچس دار سقپا تقریبا 12 13 دار السخلین الحمد للہ داراں دو بچی گنگ درخواست لے بینے جو دون لین میت پی ان شاء اللہ دون گاما اچھا لین میت پی کوشش بچے ان جو میں جی مقصد پہ دیو ان کی ان شاء اللہ دی دنیاوی تعلیم پہ ساتھ ساتھ مکتب انہیں انو پرون کھوں سے دیا انو مثلا ان چیزو دینی تعلیم انہیں ساتھ ساتھ کھوں حاصل بچک سے ان شاء اللہ دی پرون لا دینی مثلا نتی مذہبی تمام دستورات انہیں کھوں کھوں آگاہی تا انو زر بیت پی جا مقصد پہ کھا الحمدللہ دار السقلین اچھا لینے نیو جو دیا انو یوت کھن اساتید لا اچھا سے ان شاء اللہ اداری طرف نہ مثلاً اگر روحانی کا تو اتنا یا 2500 چکھوا اچھا سے امداد بات جو میں باقی غیر کا تو روحانی کا تو شخصیت نہ کا تو دون لا 2000 چک امداد بسے باقی مثلاً کتاب عقائد احکام مثلاً چیزو قرآن تمام گامی درس دے دار السقلین نے الحمد للہ ڈول بچ اچھا نا بیسک پودی کا تناسن دے نہ فردر ساغ فلا پستا چھا شوت بچ کسا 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 چھانا سوالات نمبو ہمبو نس کوشش بس پہ جو یتی یولی سینئر مہمان رگا تھوک سے جو یتی جوان رگا تھوک سے کھوئیں سنگتاں جو بخانی میں جو نقص بردو کھیمو دکھ جو سنگ کو علاقہ سنگ دخسنا کافی کھوئیں ایشوز رکھ دکھ جو فار ایگزامپل ڈسٹرک ہاسپٹل پہ نکت یتی پہ رہتا نا بے شک ہاسپٹل پہ ویل اکوپڈ زرمول دکھ جو مار دیں ڈاکٹر کافی کمی پیشی ہوتی زرے مولے دوک یہاں دیانا چکلے ہیں تاں وارٹر کرائسس چھوئی چھوئی ریسورس پنے ہیں تاں بہترین ہوتی زرے زرے دوک جو دی علاقہ انہاں ان مگر دولا صحیح بسے ویل منیجڈ کنسرن ڈپارٹمنٹس بامت زرے مولے دوک ادھے نقص بردون نچی طرف نا اعلیٰ حکام سکھ پفر چپ پفر زرے مولچا جو ایسے چیئرمین انجمان صاحب زبان یہاں دیانا چکلے دوک جو اسکول من منگو زر تقریباً من فرون کو پرکا چکا تو تنگ نہ اسکول انگ ٹیچر انہیں مین پاور کی کافی مشکلات یوت زر مولو دکھ چھانا ایز اے چیئرمین انجمن صاحب زمان کر کے لداخ ایر از کنسرن لا یہ لائیو نشریات تین کھن لا ایز اے چیئرمین ایر از گسک چکا یہ تھی ایشوز نہ گریونسن کھرے ایر از ریکویسٹ بھیجو ہائر اتھارٹیز بندہ ایس اے چیئرمین انجمن صاحب زمان یا ریکویسٹ بھیج جو ایڈمنسٹریشن لا یو ٹی لداخی تمام ذمہ دار اشخاص کن لا و اعلیٰ حکام صفا ان شاء اللہ یہ مثلاً پھراؤ ان شاء اللہ لبتک جو ان جو کہ
sak bachinga ta muhim chis nis ngati zindagi an rukmana zaruri jo du chin darbana chikpo sehat aur chikpo taalim education aur health di is kai lehaza di yarasmos ki healthy masale anu maslan sanko alhamdulillah di headquarter pika chc sanko di hospital po ditox lectioner demo tariqi ka alhamdulillah hospital ko dan yojo magar de anu doctor imana ashad lectioner na zarurat aur doctor ekalat physician am jo surgeon am jo aur dare taqriban aainde nazdik anu khabar chik thore jo ki inshallah khushkhabri indu ke dika inshallah surgery bachin dine ka operation bachin zare lihaza do langas hukami wa ham intizami isni thil na idare anjuman sahab zamani tamam executive body taraf na wa ngachas isni thil na kwa tashakkur arazbet wa di nuk maslan di alawa physician doctor khachi gi man bilkul zarurat jo wa di alawa maslan gynecologist doctor chik gynecologist doctor chik amana lekse anuna muhim aur man lekse ara zarurat jo lihaza nas ngati muhtarama doctor nasreen sahab dikat pinju lekse anuna zabardast aur haziq mashhoor doctor jo lihaza khui phulang nas request be jo ki shukmo yahan log se chote dene ka khuri inshallah ummeed jagat shayad chuti ke din so inshallah koi phak pas kyote khuri farai school inshallah anjam ta mai phir doctor bilkul mana di hospital pe anuk ashad zarurat jo agar ko khuda na khas jo surgery ho na district refer baat sahaj bilkul bilkul facilities mein sahaj oh bilkul bilkul wadi alawa yon yara maslan chi jo di taleemi silsila ro har school ya anuk bilkul ustad hi maslan chi jo kami jo hai alhamdulillah UT yamna maslan tarqi silsila کافی ڈولینیوس لیکن دی مثلاً چیزو سکولی تعلیمی سلسلہ انہوں دران سخفہ بالکل منا یا چیزو دی مشکلات ان استادی کمی ماسٹری کمی یا مثلاً چیزو بیروزگاری مسئلہ دی چیزات ان گاما رونمائی جو لہٰذا نس ایڈمنسٹریشن لا گزارش بیت کی دی بیروزگاری مسئلہ انہوں نے کا غور و فکر بار گوشت و ہم مثلاً چیزو دی سکول انہوں نے ماسٹر گوست بیت پی جگہ انہوں کا بالکل پرونی تعلیمی فرض بالکل دیکھا مثلاً ماسٹری دی مشکلات انگ و اساتی دی مشکلات ان حل بایت پی ضرورت جو اور ہسپتال کو نیانو کو دی ڈاکٹر انی مثلاً مشکلات انگ حل بایت پی بالکل دیون خالی جگہ دیون گاما انشاءاللہ پر بایت پی لکسی انونا اشد ضرورت جو کسا کسا بخشش بخشش چھانا کوشش بس پنجو باشک نسنگری طرف نا سامسک سوالا دیدنا بالخصوص ماہ رمضان المبارکی مہینہ نہ تھے سے یاں دے علاوہ سنگ کی انجمن صاحب زمانی یاں دے یتی کا قسمی نغز بردو مشکلات دیدنا نس کوشش بس پنجو یاں سوال نستان جو انشاءاللہ دیکھنا نس پروگرام پر اختتامی طرف کرے دخسنا نتا پتا جو باشک نتا فل فلیش یونین ٹریٹری ریلدان انجو نتا فل فلیش سٹیٹس انجو دخسا اپلوکیشن لیر گیا اپنا یارس خطے لداخ لیرس گسو چلتے جو بالخصوص سروویلی سانکو کرسے علاقہ ایرز گچک چلتے جو یہاں شست جو اپلیکیشن ایریا بنا تھا فل فلیش یونین ٹریٹری تھپ سر یابنا شانہ با شانہ باقی جگہاں زوا سنگو علاقہ سرو ویلی علاقہ ایرگے سی طرف چھین نظر ایرگا چک چلتے جو اپلیکیشن ایریا بنا خطے لداخ بالخصوص سنگو سب ڈویژن خطے لداخ نو یو ٹی ایریا بنا یا بالکل ترقی بڑے سے بڑے عمارت سکچانہ دی چیزہ تو نہ گاما چھنی ہوں شو لیکن دیا مثلا مشکلات من مومو درنگ مثلا تا نسی انتی خدم اللہ گزارش بس کی مثلا دیا توقسی مثلا تعلیمی سلسلہ انو بہت سے کمی ہوت مثلا دیا توقسی ہیلتی سلسلہ انو بہت کمی ہوت جوانان انو مثلا روزگار سلسلہ انو بہت کمی ہوت جو دیون گنگمی کا منا برائے کرم و مہربانی مثلا ایڈمنسٹریشن اس غور و فکر بایت پی بہت سے مثلا دی چیزات انو انو توجہ جب پیت پی ضرورت ہو جو ہے کسا کسا چھانا یہاں سوال چھے جو سرو ویلی علاقہ زرنا جو بالخصوص کارسے سانکو سرو ویلی اور آل کا دونتلتا نا ٹوریزمی حوالے کا منی مہنگ مہنگ جو ہیتی دی علاقہ سن اپنا سمانا گا تا مانا اتک چو نمانا ایٹی سیونٹی سننگ نمتلا نا ٹوریزمی حوالے کا اسو دیکھنے کھچو دی حالات پس بس بلنگا تا فرق سن لیکن سن ماشاءاللہ یہاں ٹوریزمی طرف چھے مجو ٹوریزم بڑا ہوئے فیلا انجمن صاحب زمانی چام سے سپورٹ جو ٹوریزم بڑا ہوئے وے فیلا یہاں دے علاوہ نیشنل ٹوریزم ہوں دیا ہمتی ڈومیسٹک ٹوریزم ہوں دے فیلا انجمن صاحب زمان یا باقی اوال آل دے علاقے میں ہوں سنی چام سے سپورٹ لشن جو ٹوریزم بڑا ہوئے وے فیلا
بالکل خالو صاحب کی دی ایریو کھران الحمدللہ سیر و تفریحی سیاحتی سلسلہ نو بالکل مثلا بہترین جگہ جو لہذا دیون من بہتر بسے دیون چوائیت پو فرس دیونی کا مثلا ایڈمنسٹریشنی اور حکومتی مثلا توجہ جگ پیت پی ضرورت دیو جو ہے چانا باشق انشاءاللہ یہاں کوشش بے جو خدا اس توفیق تو دانا مدان یہاں تک سے سوالات نمانگوتن باقی ٹائمی کمیز بسے یران بیزی وجود دیر گیم نیران تبلیغ سلسلہ نیران مجل لشکو چین سو من سوالات نمان مانگوت پیم آخری سوال تاں جو انشاءاللہ یونیٹی کا کتوں گا تیس پر کتو تاں جو ڈسٹرگی گا تیس بالخصوص کارگلی یونیٹی کا یرس گا تی دی یران لائیو جو دخصہ کارگل ٹوڈے کا یونیٹی کا یک جہتی کا گا تیس ہمیشہ زیندو جو انتیس ہمول اندو جو حدیث ہونے انگار مجلس چھنے ہمیشہ اندو یونیٹی کا گا تیس بار بارے تیس پرتا ہوندو جو چھانا یونیٹی کا یہ رس پیغام چک جلتے گا تی لائب ناظرین کلنا تنگ چاہ دیر گیم نا انشاءاللہ گا زیری کنے جنرل پیغام چلنے پروگرام پر مست کنکلوڈی تیرہ تھر جو یونیٹی اتحاد دے حساب پو اہم اور ضروری چیز شکن جو گا تنگا مولا امیر المومنین کا سل چاہ دکھ دے ایاکم من الفرقہ علیکم بالجماعہ کھنتی کا دکھ پس ہوشک کی جماعت نہ اتحاد دکھ چسپو سق مثلا یونیٹی سق اتحاد سق زم سے سق مثلا چھم سے گرک سے چاہے قرآن شیعین سنیین یا مثلا بین مؤمنین کا قسمی اختلاف چی اندی اختلاف ان گغمہ مثلا رنگ خصوصی جگہ کا مثلا حل باید پی کوشش بسے تمام گغمہ مثلا چھم سے گرک سے دکھ چسپو خوریان ایک برکت چک دکھ جو امیر المؤمنین فی اقفت کسل ملندک کی اتحاد دو تو اہم چیز شکن لولا اگر کھنتا اتحاد کا تو مدب نہ کتو دے مثلا پراکندہ سو مید پی نورونی کا درندگان حیوانا تی مثلا چیجو صدمہ لے با گورکنا اگر اتحاد نہ اتفاق اگر کھنتنگ معاشرین کا تو ملوس نہ کتو کھنتی کا دشمن اسو زکپا مومیک مگور زرے امیر المومنین علی علیہ السلام و السلام استحمد کا سل چک دک جو لہذا اتحاد دو تو لکس جانا اہم اور چھچایت پی چیزات چکن منا غتنگ گنگما لکس جانا اتحاد دک سے اتفاق دک سے غتی خطے لدہ خینوک چاہے بودیس برادرانین چاہے مثلا چیزو شیعین سنین یا نوربخشیین قرآن گتوک مثلا چیزو یعنی فرق چین تمام گاؤں زوم سے گرک سے اتحاد اتفاق نہ امبو کا تو دکھ نہ کتو نہ تا ہم دنیای ترقی جو ہم آخرتی ترقی جو لکھ سے آنا مہم ترین چیز چک اتحاد دکھ جو اتحاد من لکھ سے آنا مہم چیز شگین لہٰذا دی چیزات پو عناصر کا چیز تباہ بات ہوں جو نتا ہاں جو تباہ بھی کوشش بیت نتی مثلا خطہ لداخی بین مسلم و بودیس برادران یود پی دی یونیٹی نے اتحاد پگاما ختم بایت پی سازش بیت جو کوشش بیت جو دی سازش بکھن کنی سازش کن نتن گنگما یک جہتی دکھ سے دی سازشاتون ناکام بایت پی بہت سے ضرورت جو ہے بالکل آخری سوال جو آخری سوال چھن چھن چک دی بابرکت ماہ رمضان المبارک پنت سے یری طرف نا بالخصوص پیغام چ جو گتی جوان بسا بمون لا دخصی دی دور پہ انگ سکھ دکھ چن گسک چل لاؤں شن گسک چل درل چن درے یری طرف نا بہترین پیغام چتاں چا جو دون دھیان ہمبو ہمبو تو خیر پمبو ان شاء اللہ ختم بچے جو پروگرام پہ ان شاء اللہ الحمد للہ رب العالمین نتاں در ماہ مبارک رمضانی دی بابرکت مہینے انوک بابرکت ایام انوک نتاں گا مس زندگی بنیوت لہٰذا نہ حقیر اس یا تمام نتی خطۂ لداخ یوت پی مؤمنین تمام جوانان عزیز بچھا بستن کن گا ماں دیو گزارش بجو دی ماہ مبارک رمضانی دی سفرۂ بابرکت پہ کنا بہترین استفادہ لینے دیو غنیمت شسے انشاءاللہ مجالس و محافل جگہ جگہ کا ڈو لینی ہوت تبلیغ انشاءاللہ جگہ جگہ کا ڈو لینی ہوت لہٰذا جید عالم دین کن ہم قوم و مشہد و باقی مثلا جگہوں نے انوگنتی مقامی علماء جگ سے تھن تمام گامس مختلف موضوعات کا بحث بین چک مجالس و محافل چھنی ہوت محافل ان سے بقرآن چھنی ہوت دیو نے انوگ تمام گامس شوق و رغبت نے ہم بو انشاءاللہ شرکت بسے دی عالم دین انیس مصفیت پی کسل کنے کا عمل بسے رنگ اعتقادنا رنگ دین پی کا لکھ سے آنا بہتر بسے عمل بایت پی گنگمز کوشش بچا و ہم ساتھ ہی ساتھ خدا وند عالم سحمزاتی کنا دعا سان بچا پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم فقبوز خطبہ شعبانی انو کسل ملی ادے فاسأل اللہ ربکم بنیات صادقہ اے امت لینگی امت ان کھنتا دینار گلزے گردوں بسیوں سے ان کی دلزیں یوت پی گھنٹا نہ دیاں یوت پی
منٹ نہ دیا یت پی تمام اوقات ان گاما لکھ سے انہوں نے برکت چن اوقات کا تو برکت چن مثلاً ٹائم کا تو ان لحاظہ دی غنیمت سے سکھنتس خدا بارگاہ ان لکھ پل نے دعا بشک سنی پہ ان بغض مجک پا ادا یعنی عداوت مجک پا لکھ سے انہوں نے سمبول حق مجک سے نیت پو لکھ سے انہوں نے صادقانہ نیت جک سے سوسی مینا دعا بچا و خدا وند عالم السلام ذاتی کا نارنگ مشکلات ان گاؤں میں حل چلچا حاجات ان گاؤں میں روا چلچا ان شاء اللہ خدا وند متعال نتن گاؤں ماں رخ مدد شزد بسے دی بابرکت مہینے کنا بہترین بسے استفادہ لن میت پی سغا توفیق و نصیب سوشیک و آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین نس یرنگ خالو صاحبنا یعنی تمام مثلا ہمکاران ان گاؤں ماں بار دیگر ادارۂ انجمن صاحب زمان طرف نا علی طرف نا یار تشکر عرض بجو مہربانی یاراں دی چک زحمت بسے دیکھا سکت پہ پی یاراں ہزار ہزار شکریہ مہربانی السلام علیکم ورحمۃ اللہ بہت بہت شکریہ شاہ ناظرین دس سکھ پاتا مجھے سکت پن جناب حجت الاسلام والمسلمین شیخ صادق بلاغی پھیا پاتا مجھے سکت پن ناسنا عرض بس کی چیئرمین جک سیوت انجمن صاحب زمان کرگل لداخی شاہ نہ اوور آل ڈسکشن کوشش بس پن گچی دی سن سے پروگرام کو ان شاء اللہ تا کافی پسند ہوں دودھ انت جنگ دی پروگرام پہ کنگ کافی فائدہ ان شاء اللہ ان فیوچر ایتز لنچن گاؤں گچس رمضان کا اور گچس ڈسکشن بجو یا دیا نہ چوکسلا کفارے کا ڈیٹیل گتا گتی میمان سننا ہما گو چو کفارا دخسا سی دوریں گا چک جے فوکسن زرے یا دیا نہ چوکسلا امپورٹنس آف شبا قدر یعنی کہ دا پاور آف نائٹ زرے برابر ڈسکس بین یوت خن ان منجو یا دیا نہ چوکسلا اوور آل انجمن صاحب زمان کرگل لداخی بہترین کنٹریبیوشن نہ بہترین اچیومنٹ کنگ سلپ بس بادشاہ بھی اپوز یتید اللہ جپا چھکھن ان میں چھا ناظرین گچس کوشش بیت اگلے ہفتے ینگ شخصیت چیمبو ینگ علماء دین چیمبو مچی طرف نہ کوشش بیت ینگ ایکٹیویسٹ چیمبو یا ینگ سوشل ایکٹیویسٹ چیمبو یا تنمبو روبرو بے فرض چھا نہ دی اوور آل دی پروگرام پہ ہم نامو کیمرہ لائن کا جک سے لیاقت علی صابری حبیل ساگر دوناگا حسین خالو چھا نہ خطے لداخ نہ گمو یمبو دیش نہ دنیا باقی خبر ان فلائی تلتے ان جکس کارگل ٹوڈے دھیان بنگنگی فرپال نے اجازت چز دبوز یجو خدا نہ سامان فخر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ For more updates, subscribe to our channel Kargil Today. Click the show links and enjoy watching the videos. Like us on Facebook and follow us on Instagram. Keep watching Kargil Today. Keep enjoying Kargil Today. The only voice of Kargil Ladakh.